جماعت اسلامی کے مرکزی سیکرٹری لیاقت بلوچ نے لاہور ہائی کورٹ بار کے زیر اہتمام بک فیئر کا دورہ کیا. اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے ان کا کہنا تھا کہ سانحہ ساہیوال سے معاشرے کا المناک پہلو ابھر کر سامنے آیا ہے. واقعے میں سنگین غلطی ہوئی اور اختیارات کا ناجائز استعمال کیا گیا. بنیادی حقیقت یہ ہے کہ سنگین غلطی ہوئی ہے, اختیارات کا بہت بری طریقے سے استعمال کیا گیا ہے اور جس کی بنیاد پر خود اداروں پر بھی ایک بڑا حرف آیا ہے. اب یہ غلطی تسلیم کر لینی چاہیے. لیاقت بلوچ نے مزید کہا کہ وزراء رویے تبدیل کریں اور غلطی تسلیم کریں. وزیر اعظم عمران خان کی ذمہ داری ہے کہ تمام اداروں کو از سر نو اکٹھا کریں. وزیر اعظم عمران خان صاحب کی ذمہ داری بنتی ہے اسی نیشنل لیڈرشپ کو, قومی قیادت کو, ریاستی اداروں کو از سر نو اکٹھا کریں اور جہاں جہاں بھی ان چیزوں کی اصلاح کی ضرورت ہے اس کی اصلاح کی جائے اور معاشرے کو, قوم کو ایسے المیوں سے محفوظ رکھنا چاہیے. منی بجٹ پر گفتگو کرتے ہوئے لیاقت بلوچ کا کہنا تھا کہ ایک سال میں 3 منی بجٹ پیش کرنا حکومت کی نااہلی ہے. کیمرہ مین محمد ایوب کے ساتھ عمر شاکر, لاہور نیوز.